साहब, सियासत में भी बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं, बहुत नई चीजें आ रही हैं। ऐसा महसूस होता है जहांगीर तरीन साहब के साथ कोई मामला तय पा गया। हारून साहब, उन्होंने कहा है कि मेरी फतह हो गई है, मगर बजट से कोई ताल्लुक नहीं है इसका। देखिए बजट से कोई ताल्लुक नहीं। अच्छा, बात ये है कि बजट मंजूर कराने के लिए तो करना पड़ा है जी सब कुछ। और वैसे ये अली जफर की रिपोर्ट अली जफर की रिपोर्ट तो उनके हक में थी, इसकी कोई तरदीद हुकूमत ने नहीं की। अच्छा, वो जो है, मैंने FIA से जहाँ तक मेरे सोर्सेज हैं मैंने पता किया तो FIA के लोग भी यही कह रहे थे, बल्कि वो तो ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा नाखुश हुए शहजाद अकबर उनसे, जावेद ज़िया से। जावेद ज़िया जैसे अफसर बहुत कम होते हैं, वाजिद ज़िया जैसे अफसर बहुत कम होते हैं। पाकिस्तान के अमेरिका में भी कम होंगे, जापान चीन में भी, दुनिया में ऐसे नादरे रोजगार आदमी है। ऐसा लगता है कि उसने भी कहा कोई बात नहीं मानी शहजाद अकबर साहब बहुत मुअस्सर हो गए हैं, बहुत ही। और इस हुकूमत की तबाही में अगर कोई शख्स, चंद लोग मरकजी किरदार अदा करेंगे, एक तो वो है ना जो लाहौर में बैठा डिप्टी कमिश्नर की पोस्टें बेच रहा है, कोई 8वां कॉलम आज उस पर छप गया है, लोग कुछ ने तो नाम भी लिख दिए, उन डिप्टी कमिश्नरों के नाम लिख दिए, बाद में रकूम लिख दिए। एक तो ये होंगे, एक उस्मान बुजदार साहब के कारनामे उसमें होंगे, एक इनके रिश्तेदारों के होंगे। यानी मैं गुजरांवाला में आपको बताता हूँ कि 250 प्लाट बेच दिए एक हाउसिंग सोसाइटी ने, जिनका पंजाब की हुकूमत से भी ताल्लुक है और मरकज़ में भी जिनका रसूख है, और 1 इंच ज़मीन उनके पास नहीं है। कल गुजरांवाला के लोग रो रहे थे, मैंने कहा ख़रीदे हैं तो रोते क्यों हो, पहले पता करते, तुम्हें पता नहीं है किस किस्म के नौजरबाज लोग हैं। एक डिप्टी कमिश्नर ऐसा भी है जिसके लिए अदायगी कहा जाता है कि एक हाउसिंग सोसाइटी ने की है। खैर, वो जावेद ज़िया को तो उन्होंने कर दिया, लेकिन अब ये बात वाज़ेह हो गई कि जहांगीर तरीन साहब का ग्रुप जो है वो वोट देगा, कोई एम्बिग्विटी इसमें नहीं रही, वो बिल्कुल पूरी तरह कंफर्टेबल थे आज। अब सवाल ये है, काफ लीग वाले वोट देंगे? काफ लीग वाले वोट देंगे? हाँ देंगे। यानी आपने चौधरी शुजात हुसैन की बॉडी लैंग्वेज को ठीक रीड किया, लेकिन ये है कि वहाँ कुछ रफड़ हैं, मसले हैं वहाँ कुछ। मसलन वो रज़ाक दाऊद, क्या है मामला था साहब? रज़ाक दाऊद साहब हैं गालिबन उनके माहौलियात के वजीर काफ लीग के। आपको यकीन नहीं आएगा, 40 अरब रुपए थे माहौलियात के लिए, 40 अरब रुपए वर्ल्ड बैंक ने दिए थे। इस वक्त दुनिया में माहौलियात का बड़ा मसला है, खान साहब की टॉप प्रायोरिटी है, इसमें पाकिस्तान की खिदमात को दुनिया में सराहा भी जा रहा है, अप्रिशिएट भी किया जा रहा है, बड़ा काम हो रहा है। वाकई अगर कोई काम हुआ है तो कोरोना में हुआ और माहौलियात में हुआ, ठीक है, या IT में हुआ। आपको हैरत होगी, एक स्कीम पे अमल नहीं हुआ। और झगड़ा किस बात पे था? झगड़ा उस बात पे था जिसको मैं खुल के बयान ही नहीं कर सकता, कह नहीं सकता। कल मुझ पर कोई मुकदमा दायर कर दे तो मैं क्या करूंगा। हत्ता के चौधरी यानी अफसरों में और वजीर में अल्फाज में यार साहब कुछ बयान कर जितना बयान करना था कर दिया, जितना बयान करना था कर दिया। वजीर में और अफसरों में झगड़ा था है? और कोई काम हुआ ही नहीं, यानी सारा साल ज़ाया हो गया। 40 अरब रुपए, यू इमेजिन, 40 अरब रुपए से माहौलियात का कितना काम हो सकता है। एक दरख्त की कलम कितने पैसों में लगती है? सारी कौम इसके लिए ताबन करने के लिए तैयार है। आप स्कूलों के बच्चों को मोटिवेट कर लें, टीचर्स को कर लें, यूनियन कौंसिलों के अमले को कर लें, कितने बेशुमार रज़ाकार, कितनी हमारी फलाही तंजीमें हैं वो मोटिवेट हो जाएं। आर्मी के कुछ लोग उसमें मदद कर देंगे, रेंजर्स के कर देंगे, पुलिस भी इस काम में हेल्पफुल होगी, इसमें तो कोई भी, मीडिया भी इसमें यकीनन हेल्पफुल होगा। माहौलियात का तो बड़ा संगीन मसला है। वो अफसरों और वजीर के दरमियान मामला ही नहीं तय पा सका। हत्ता कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने उन्हें बुलाया भी, लेकिन वोट वो देंगे इसलिए कि इसके सिवा कोई ऑप्शन नहीं है। अब आपने कहा उसका, आज तो कुछ थोड़े से बुझे हुए नजर आए शहबाज शरीफ साहब, लेकिन 1-on-1 मीटिंग तो हुई है बिलावल भुट्टो से। अब आप ये बिल्कुल बिलावल के साथ, अब आप ये दिलचस्प मंजर देखिए कि उस पे तो तंज कर रहे हैं, नवाज शरीफ पे तंज कर रहे हैं उन पे, और उनकी साहबजादी पे भी तंज कर रहे हैं, उनका मजाक उड़ा रहे हैं। लेकिन उन्होंने कहा नैयर बुखारी ने कि वजीर आज़म मान सकते हैं शहबाज शरीफ को, और
مولانا فضل الرحمان اور محترمہ مریم نواز اور جناب نواز شریف کے ارد گرد کے لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ نکال دیا پیپلز پارٹی کو، ANP کو، اچھا مولانا انہیں گلے لگا رہے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ انہیں اپنا اب وہ سراب ہے یا دریا یہ مجھے معلوم نہیں ہے، انہیں پانی کہیں نظر آ رہا ہے، انہیں امید بند گئی ہے اچھا کہ بھئی میں وزیر اعظم بن سکتا ہوں. جو ان سے کہا گیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جو ان سے کہا گیا بھائی صاحب جو کرنا ہے پارلیمنٹ میں جا کے کرو. اب اگر پارلیمنٹ میں وہ سپورٹ حاصل کرے، آپ کو پتا ہے PTI میں بہت ناراض لوگ ہیں، صرف جہانگیر ترین نہیں. جہانگیر ترین کے ساتھ اتنے 28 25 30 40 آدمی کیوں جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں؟ خان صاحب تو پہچانتے ہی نہیں کسی کو، ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے، ملائیں تو پوری طرح نہیں ملاتے، اور تصویر کھنچوائیں تو چہرہ دوسری طرف کر لیتے ہیں. لیکن وہ تو ایک برگزیدہ آدمی، تاریخ ساز شخصیت ہے نا. تو جہانگیر ترین جو ہے، جہانگیر ترین اور شوکت ترین میں ایک چیز کامن ہے، پتہ نہیں یہ ترین قبیلہ ہونے کی وجہ سے ہے یا ویسے ہی ہے، لوگوں سے گھلتے ملتے بہت ہیں، لوگوں کا خیال رکھتے ہیں جن لوگوں سے واسطہ ہو. اور بائی دی وے ایک بات آگے پہلے وہ میں کر لوں، مولانا فضل الرحمان نے کہا شوکت ترین پہ مجھے ترس آتا ہے، اس پہ سارا بوجھ ڈال دیا گیا. اس پہ کوئی بوجھ نہیں ڈالا گیا، وہ بڑی خوشی سے وزیر خزانہ بنا ہے. پاکستان کی تاریخ میں کسی بینکر کی اتنی بڑی لابی نہیں ہوگی جتنی اس کی ہے. کاروباری لوگ خوش ہیں جتنی شوکت ترین کی ہے. وہ سیانا دانا آدمی ہے، وہ اتنا بڑا بینک اس نے کھڑا کر دیا، ایسے ہی کھڑا کر دیا. اور یہ جو ایک بیکری ہے بہت بڑی جس کی بے شمار برانچیں ہیں، وہ اس کے میجر شیئر ہولڈر ہیں. دیکھیں نا اس پہ اتنا اعتماد کاروباری طبقے میں پایا جاتا ہے کہ اس کے بینک کے لیے لوگوں نے سرمایہ فراہم کیا اور بڑا اچھا، مطلب یہ کہ اس نے اس کو چلایا اور کاروباری طبقے کا اعتماد برقرار رکھا. تو اس کی وجہ سے کاروباری طبقے کو جو رعایتیں ملی ہیں اس میں مجھے بالکل یہ نظر آ رہا ہے کہ شوکت ترین نے جا کے کیس پلیٹ کیا کاروباری طبقے کا. انہیں دیکھیں نا سٹاک ایکسچینج میں یہ ہے کہ ٹیکس کم ہو گیا، گین ٹیکس کم ہو گیا، اور بہت سی چیزیں کنسٹرکشن میں اور کہیں لا تعداد چیزیں آپ گنتے چلے جائیں. اچھا اب شہباز شریف صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ممکن ہو تو پیپلز پارٹی کی سپورٹ لے کے اور کچھ جو ناراض لوگ ہیں اس میں PTI میں کسی طرح ایک دفعہ میں وزیر اعظم بن جاؤں. انہیں امید یہ ہے کہ بھئی میں تو ڈیلیور کر کے دکھا دوں گا، ان کا تجربہ تو ہے، کم از کم بظاہر تو وہ نظر ایسے ہی آئے گا کہ ڈیلیور کر رہے ہیں. اب مجھے نہیں پتا جو دھمکی دی گئی ہے وہ اصلی ہے یا نقلی ہے، یا یہ ہے کہ بھئی اگر یہ کچھ کر سکتے ہیں تو کر لیں. اس لیے کہ کوئی خان صاحب سے کون سا کچھ، سب لوگ بہت خوش ہیں. اچھا جن سب لوگوں کی آپ نے ہارون صاحب بات کی ہے، ان کے ساتھ کچھ معاملات پر یا نقطہ نظر پر کچھ معاملات ایسے ہیں جن پہ خان صاحب ایگری نہیں کرتے، تو ممکن ہے کہ نقطہ نظر کا یہ اختلاف شہباز شریف صاحب کی رائے ہموار کر رہا ہو؟ ممکن ہے شہباز شریف صاحب یہ سمجھتے ہوں کہ میں اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہوں. یعنی یہ دیکھیے نا، آخر عمران خان صاحب ایک وزیر اعظم ہیں. اعتراض تو اس ہر الیکشن پہ ہوا ہے نا، اس الیکشن پہ بھی اعتراض ہے اور بعض اعتراضات درست بھی ہیں اور بالکل درست ہیں. لیکن بہرحال ان کے ساتھ تو بہت سے لوگ کھڑے ہوئے ہیں. لوگ اس بات کو بھول جاتے ہیں کہ بیٹوین دا الیکشنز صرف ووٹر کی اہمیت نہیں ہوتی، ووٹر کی اہمیت بہت کم ہو جاتی ہے، فعال طبقات کی اہمیت ہوتی ہے. جو ڈٹ کے کھڑا ہوا ہے ورکر خان صاحب کے ساتھ، پاکستان میں بھی اوورسیز پاکستانی بھی، وہ تو ان کے ساتھ کھڑا رہے گا نا. الیکٹیبلز ان سے ناراض ہیں، کچھ اور لوگ جو ہیں وہ نقطہ نظر کا اختلاف ان سے رکھتے ہیں، لیکن وہ اتنا سمپل سا معاملہ تو نہیں ہے. ہاں وہ اس میں چھپانے کیا بات ہے، وہ اس پہ انہیں انڈیا سے تجارت چاہتے ہیں کچھ لوگ، اور وہ نہیں چاہتے. وہ کہتے ہیں کہ جی ایک دفعہ تو فیصلہ بھی کر لیا، اس لیے کہ بطور پولیٹیشین کے ان کی پوزیشن بہت زیادہ خراب ہو جائے گی. وہ جو ان کا جو آدمی ایک امیج بناتا ہے اور وہ اسے برقرار رکھنا چاہتا ہے، یا اس کا بعض اوقات قیدی بھی ہوتا ہے، وہ یہ کیسے گوارا کر سکتے ہیں کہ سری نگر میں جہاں اس وقت جب وہ کرکٹ کے یعنی کیپٹن تھے تو ان کی تصویریں لہرائی گئی تھی سری نگر اسٹیڈیم میں، تو وہ اپنی ساری پاپولیرٹی وہاں ضائع کر دیں اور وہاں سے ایک لہر اٹھے، ایک بیان علی گیلانی کا اگر آ جائے کہ اس آدمی نے ہمیں دھوکہ دیا
تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس کا نتیجہ کیا ہوگا. علی گیلانی کو کون روک سکتا ہے, اور یاسین ملک کو کون روک سکتا ہے, اور شبیر شاہ کو کون روک سکتا ہے, اور آسیہ اندرابی کو کون روک سکتا ہے. یہ کوئی لوگ کوئی آزاد کشمیر کے سیاستدان تھوڑے ہیں, وہ اپنی جانیں ہتھیلیوں پہ لیے پھرتے ہیں. اچھا, ٹریڈ کا اسی طرح جو واقعہ ہوا ہے, یہ عجیب و غریب واقعہ ہے, اس کو میڈیا نے پوری اہمیت ہی نہیں دی. بھائی امریکی سی آئی اے کے چیف سے ملاقات سے انہوں نے انکار کر دیا, کبھی کسی نے نہیں کیا. یہ اب وہ وزیر خارجہ نے بات کرنے کی کوشش کی, اس کی بات سننے سے انکار کر دیا. یعنی وہ جو پروٹوکول ہوتا ہے, ظاہر ہے انہوں نے اسٹاف سے رابطہ کیا, یہ وہ انہوں نے کہا نہیں بات ہوگی تو صدر سے ہوگی. ٹھیک ہے, میری ذاتی رائے ویسے مختلف ہے. میرا یہ خیال ہے کہ انہیں سی آئی اے کے چیف سے بھی 5-7 منٹ کی بات کر لینی چاہیے تھی. کہنا تھا مصروف ہوں, بات یہ فلاں آدمی سے کر لیں, ڈیٹیل میں اس کو بتا دوں گا.